پارہ نمبر 15، سورہ بنی اسرائیل، رکوع نمبر 1۔ بنی اسرائیل نے دو دفعہ زمین میں فساد برپا کیا اور بڑی سرکشی دکھائی۔ دونوں دفعہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اس سرکشی کا بدلہ دیا۔ دونوں وقت اللہ نے ان پر ایسے مضبوط اور زور آور حکمران مسلط کیے جو ان کے گھروں میں ہر طرف سے گھس پڑے اور ان کے چہروں کو بگاڑ دیا۔ مسجد میں داخل ہوئے اور اسے مسمار کیا۔ جب بنی اسرائیل نے پہلی سرکشی کے بعد اللہ سے واپس رجوع کیا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں پھر سے غلبہ دے دیا، مال اور اولاد سے مدد کی اور ان کی تعداد کو پہلے سے بڑھا دیا۔ پھر یہ کلیہ بھی بیان کیا، اگر تم نے بھلائی کی تو تمہارے ہی لیے بھلائی ہے اور برائی کی تو اپنی ذات کے لیے ہی برائی ہے۔ رکوع نمبر 2، انسان شر اس طرح مانگتا ہے جس طرح خیر مانگنا چاہیے۔ انسان بڑا ہی جلد باز واقع ہوا ہے، جو کوئی راہ راست اختیار کرے اس کی راست روی اس کے اپنے ہی لیے مفید ہے، اور جو گمراہ ہو تو اس کی گمراہی کا وبال اسی پر ہے۔ کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا۔ جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس کے خوشحال لوگوں کو حکم دیتے ہیں اور وہ اس میں نافرمانیاں کرنے لگتے ہیں، تب عذاب کا فیصلہ اس بستی پر چسپا ہو جاتا ہے اور ہم اسے برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ جو آخرت کا خواہش مند ہو اور اس کے لیے سعی کرے جیسی کہ اس کے لیے سعی کرنی چاہیے، اگر وہ مومن ہے تو اس کی سعی مشکور ہوگی۔ اہل ایمان کو دنیا اور آخرت دونوں جگہ فضیلت ہے۔ رکوع نمبر 3، تیرے رب نے فیصلہ کیا ہے کہ تم کسی کی عبادت نہ کرو مگر صرف اللہ کی۔ والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو، اگر وہ بڑھاپے میں پہنچ جائیں تو انہیں اف تک نہ کہو، اپنے دونوں کاندھوں کو ان کے سامنے جھکائے رکھو۔ رشتہ دار، مسکین اور مسافروں کو ان کا حق دو۔ فضول خرچی نہ کرو، فضول خرچ آدمی شیطان کا بھائی ہے۔ حاجت مند اگر تم سے کچھ مانگے جس کی استطاعت تمہارے پاس نہیں ہے، ایسے میں تم انہیں نرم جواب دو۔ نہ کنجوشی کرو، نہ بے جا خرچ۔ رکوع نمبر 4، اپنی اولاد کو افلاس کے اندیشے سے قتل نہ کرو، ہم انہیں بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی۔ زنا بہت بڑا فعل ہے، اس کے قریب بھی نہ جاؤ۔ کسی آدمی کا قتل نہ کرو مگر حق کے ساتھ۔ یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ یہاں تک کہ وہ اپنے شباب کو پہنچ جائے۔ عہد کی پابندی کرو، پیمانے سے دو تو پورا بھر کر دو، اور تولو تو ٹھیک ترازو سے تولو۔ کسی چیز کی ٹوہ میں نہ لگو جس کا علم تمہیں نہیں ہے۔ زمین میں اکڑ کر نہ چلو، نہ تم پہاڑوں کی بلندی کو پہنچ سکتے ہو نہ زمین کو پھاڑ سکتے ہو۔ ان امور میں سے ہر ایک کا برا پہلو تیرے رب کے نزدیک ناپسندیدہ ہے۔ رکوع نمبر 5، ہم نے اس قرآن میں طرح طرح سے لوگوں کو سمجھایا کہ ہوش میں آئیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو کہ اگر اللہ کے ساتھ دوسرے خدا بھی ہوتے جیسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں تو وہ مالک عرش کے مقام کو ضرور پہنچنے کی کوشش کرتے۔ اللہ پاک ہے ان باتوں سے جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں۔ ساتوں آسمان اور زمین اور ان میں جو کچھ ہے اس کی پاکی اور حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں۔ جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تو ہم آپ کے اور منکرین آخرت کے درمیان ایک پردہ حائل کر دیتے ہیں، دلوں پر غلاف چڑھا دیتے ہیں کہ وہ کچھ نہیں سمجھتے، اور کانوں میں گرانی پیدا کر دیتے ہیں۔ یہ ظالم اللہ کے رسول کو سحر زدہ قرار دیتے ہیں اور پھر سے اٹھائے جانے کے منکر ہیں۔ ان سے کہو کہ وہ جس نے پہلی دفعہ تمہیں پیدا کیا ہے وہی تمہیں پھر سے زندہ کرے گا۔ رکوع نمبر 6، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے مومن بندوں سے کہہ دو کہ زبان سے وہ بات نکالا کریں جو بہترین ہو۔ دراصل شیطان لوگوں کے درمیان فساد ڈلوانے کی کوشش کرتا ہے،
उनसे कहो पुकार कर देखो उन माबूदों को जिनको खुदा के सिवा तुम अपना कार साज समझते हो। वो किसी तकलीफ को न मिटा सकते हैं न बदल सकते हैं। जिन लोगों को ये लोग पुकारते हैं वो तो खुद अपने रब के हुजूर रसाई हासिल करने का वसीला तलाश कर रहे हैं ताकि उससे करीब हो जाएं और उसकी रहमत के उम्मीदवार और उसके अजाब से खाइफ हैं। वाकई मेराज और जक्कूम का दरख्त इन दोनों को मुनकिरीन के लिए फितना बना दिया गया है। रुकू नंबर 7। इबलीस ने तकब्बुर की वजह से आदम को सजदा न किया, फिर चैलेंज किया कि आदम की पूरी नस्ल की बीख कुनी कर डालूंगा। अल्लाह ने कहा मेरे बंदों पर तुझे कोई इख्तदार हासिल नहीं होगा। जब समंदर में मुसीबत आती है तो उसके सिवा दूसरे जिन जिन को तुम पुकारते हो वो सब गुम हो जाते हैं, मगर वो जब तुमको बचाकर खुशकी पर पहुंचा देता है तो तुम उससे मुंह मोड़ जाते हो। इंसान वाकई बड़ा नाशुकरा है। क्या तुम इस बात से बिल्कुल बेखौफ हो कि खुदा तुमको खुशकी पर ही जमीन में धसा दे या तुम पर फतराव करने वाली आंधी भेज दे या फिर किसी वक्त तुमको समंदर में ले जाए और तुम्हारी नाशुकरी के बदले तुम पर सख्त तूफानी हवा भेज कर तुम्हें गर्क कर दे। हमने बनी आदम को बुजुर्गी दी, उन्हें खुशकी और तरी में सवारियां अता की, पाक चीजें खाने को दी और अपनी बहुत सी मखलूकात पर नुमाया फौकियत बख्शी। रुकू नंबर 8। जो इस दुनिया में अंधा बनकर रहा वो आखिरत में भी अंधा ही रहेगा, बल्कि रास्ता पाने में अंधे से भी ज्यादा नाकाम। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग इस कोशिश में लगे हैं ताकि आपको फितने में डाल दें, ताकि आप हमारे नाम पर अपनी तरफ से कोई बात घड़ो। अगर आप ऐसा करते तो वो जरूर आपको अपना दोस्त बना लेते, लेकिन आप ऐसा करते तो हम आपको दुनिया में भी दोहरे अजाब का मजा चखाते और आखिरत में भी दोहरे अजाब का। अगर ये लोग आपको यहाँ से निकाल बाहर करें तो आपके बाद ये खुद भी यहाँ ज्यादा देर न ठहर सकेंगे। रुकू नंबर 9। नमाज कायम करो जवाल आफ्ताब से लेकर रात के अंधेरे तक, और फजर के कुरान का भी एहतमाम करो, क्योंकि कुरान फजर को सुनने के लिए फरिश्ते आते हैं। रात को तहज्जुद पढ़ो, मुकाम महमूद हासिल होगा। दुआ करो अल्लाह से, जहां भी ले जा सच्चाई के साथ ले जा, और जहां से भी निकाल सच्चाई के साथ निकाल। हक आ गया है और बातिल मिट गया है, बातिल तो मिटने ही वाला है। कुरान शिफा और रहमत है मानने वालों के लिए, मगर यही कुरान जालिमों के खसारे में इजाफा करता है। इंसान को जब नियमत मिलती है तो ऐंठता है और पीट मोड़ लेता है, और मुसीबत से दो चार होता है तो मायूस हो जाता है। रुकू नंबर 10। अगर इंसान और जिन सब मिलकर इस कुरान जैसी कोई चीज लाने की कोशिश करें तो नहीं ला सकेंगे, अगरचे वो सब एक दूसरे के मददगार ही क्यों ना हो। हमने कुरान में लोगों को तरह तरह से समझाया, मगर अक्सर लोग इनकार पर ही जमे रहे। वो तो तुम में ये कुदरत देखना चाहते हैं कि तुम उनके लिए जमीन फाड़ कर एक चश्मा जारी कर दो, एक बेहतरीन बाग पैदा कर दो और उसमें नहर रवा कर दो, ये आसमान को टुकड़े टुकड़े करके उनके ऊपर गिरा दो, या खुदा और फरिश्तों को उनके सामने ले आओ, या तुम्हारे लिए सोने का एक घर बन जाए, या तुम आसमान पर चढ़ जाओ और उनके ऊपर एक ऐसी तहरीर लाओ जिसे वो पढ़ें। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे कहो मैं एक पैगाम लाने वाले इंसान के सिवा कुछ भी नहीं। रुकू नंबर 11। उन लोगों ने कहा कि अल्लाह ने बशर को पैगंबर बनाकर भेज दिया। उनसे कहो अगर जमीन में फरिश्ते चल फिर रहे होते तो हम जरूर आसमान से किसी फरिश्ते ही को उनके लिए पैगंबर बनाकर भेजते। जिसको अल्लाह ताला हिदायत दे वही हिदायत पाने वाले हैं, और जिसको वो गुमराह कर दे फिर ऐसों का कोई हामी वो नासिर नहीं। उन लोगों को हम कयामत के रोज औंधे मुंह खींच कर लाएंगे। वो अंधे हैं, गूंगे हैं और बहरे हैं, उनका ठिकाना जहन्नम है। उन्होंने कहा
کہ جب ہم ہڈیاں اور خاک ہو جائیں گے تو نئے سرے سے ہم کیسے پیدا کیے جائیں گے؟ کیا انہیں یہ نہیں سوجھا کہ جس خدا نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے وہ ان جیسوں کو پیدا کرنے کی بھی قدرت رکھتا ہے؟ رکو نمبر 12. فرعون نے ارادہ کیا کہ موسیٰ اور بنی اسرائیل کو زمین سے اکھاڑ پھینکے، مگر ہم نے اس کو اور ان کے ساتھیوں کو غرق کر دیا۔ اس قرآن کو ہم نے حق کے ساتھ تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا تاکہ تم ٹھہر ٹھہر کر اسے لوگوں کو سناؤ۔ جن لوگوں کو اس سے پہلے علم دیا گیا ہے، جب وہ قرآن سنتے ہیں تو منہ کے بل روتے ہوئے اللہ کے سامنے گر جاتے ہیں۔ اللہ کو پکارو اللہ کہہ کر یا رحمان کہہ کر، اسی کے لیے سب اچھے نام ہیں۔ نماز نہ بہت زیادہ بلند آواز سے پڑھو اور نہ بہت پست آواز سے، ان دونوں کے درمیان اوسط درجے کا لہجہ اختیار کرو۔ اللہ کا کوئی بیٹا نہیں، اس کی بادشاہی میں کوئی شریک نہیں، وہ عاجز نہیں کہ اس کا کوئی ولی ہو۔ سب تعریفیں اور کمال درجے کی بڑائی اسی کے لیے ہے۔ سورہ کہف رکوع نمبر 1. تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی جس میں کوئی ٹیڑھ نہیں رکھی، ٹھیک ٹھیک سیدھی بات کہنے والی، تاکہ وہ لوگوں کو خدا کے سخت عذاب سے خبردار کرے اور نیکوکاروں کو خوشخبری دے، اور اللہ کو بیٹا تجویز کرنے والوں کو ڈرا دے۔ واقعہ یہ ہے کہ جو بھی سر و سامان زمین پر ہے اس کو ہم نے زمین کی زینت بنایا ہے تاکہ لوگوں کو آزمائے کہ ان میں کون بہتر عمل کرنے والا ہے۔ آخرکار اس سب کو ہم چٹیل میدان بنا دینے والے ہیں۔ رکو نمبر 2. اصحاب کہف چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے تھے، اور انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہمارا رب تو بس وہی ہے جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے، ہم اسے چھوڑ کر کسی دوسرے رب کو نہیں پکاریں گے۔ پھر جب قوم نے مخالفت کی تو ان نوجوانوں نے غار میں پناہ لی۔ اللہ نے انہیں سورج کی تمازت سے بچایا اور انہیں غار کے وسیع حصے میں سلا دیا۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جس کو اللہ ہدایت دے وہی ہدایت پانے والا ہے، جسے اللہ بھٹکا دے اس کے لیے کوئی ولی و مرشد نہیں۔ رکوع نمبر 3. تم انہیں دیکھ کر سمجھتے کہ وہ جاگ رہے ہیں حالانکہ وہ سو رہے تھے، ہم انہیں داہنے اور باہنے کروٹ دلواتے رہتے تھے اور ان کا کتا غار کے دہانے پر ہاتھ کو پھیلائے بیٹھا تھا، اگر تم کہیں انہیں جھانک کر دیکھتے تو الٹے پاؤں بھاگ کھڑے ہوتے۔ اسی کرشمے میں سے اللہ تعالی نے انہیں اٹھا بٹھایا۔ آپس میں انہوں نے پوچھا کتنی دیر سوتے رہے؟ انہوں نے کہا دن بھر یا اس سے کچھ کم۔ پھر انہوں نے اپنے میں سے ایک آدمی کو کچھ کھانا لانے کے لیے بستی بھیجا۔ اس طرح اللہ نے اہل شہر کو ان کے حال پر مطلع کیا۔ اس شہر کے صاحب امر لوگوں نے اصحاب کہف پر ایک عبادت گاہ بنانے کی تجویز رکھی، ان کی تعداد لوگوں کے لیے مشتبہ بنا دی گئی۔ رکوع نمبر 4. دیکھو کسی چیز کے بارے میں کبھی یہ نہ کہا کرو میں کل یہ کام کروں گا، الا یہ کہ انشاءاللہ کہو۔ اگر بھولے سے ایسی بات زبان سے نکل جائے تو فوراً اپنے رب کو یاد کرو۔ آسمانوں اور زمین کے سب پوشیدہ احوال اللہ ہی کو معلوم ہے، وہ دیکھنے والا، سننے والا اور خبرگیر ہے۔ تمہارے رب کی کتاب میں سے جو کچھ تم پر وحی کیا گیا ہے اسے جوں کا توں سناؤ۔ اگر کسی کی خاطر اس میں رد و بدل کرو گے تو اس سے بچ کر بھاگنے کے لیے کوئی جائے پناہ نہ پاؤ گے۔ صاف کہہ دو کہ یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، اب جس کا جی چاہے مانے، جس کا جی چاہے انکار کر دے۔ جو ظالم ہیں ان کے لیے آگ ہے اور پینے کے لیے لاوا۔ وہ لوگ جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں ان کے لیے جنتیں ہیں، بہترین اجر اور اعلیٰ درجے کی جائے قیام۔
رکوع نمبر 5۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے سامنے ایک مثال پیش کرو۔ ایک شخص کو ہم نے انگور کے 2 باغ دیے جس میں کھجور بھی تھے اور کاشت کی زمین بھی۔ جب وہ باغ پھلے پھولے اور اسے خوب نفع حاصل ہوا، اسے پا کر وہ پڑوسی سے بولا کہ میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں۔ پھر جب وہ باغ میں داخل ہوا تو کہنے لگا، میں نہیں سمجھتا کہ یہ دولت کبھی فنا ہو جائے گی اور مجھے توقع نہیں کہ قیامت کبھی آئے گی۔ پھر بھی اگر اللہ کے پاس جانا ہی پڑا تو اس سے شاندار جگہ پاؤں گا۔ اس کے پڑوسی نے کہا کہ تو اللہ سے کفر کیوں کرتا ہے؟ جب تو باغ میں داخل ہو رہا تھا تو یہ کیوں نہ کہا، ما شاء اللہ لا قوة الا باللہ، اگر میں تجھ سے کمتر ہوں تو مجھے اللہ سے امید ہے کہ وہ مجھے تجھ سے بہتر بنا سکتا ہے۔ پھر آخرکار اس کا باغ تباہ و برباد ہو گیا، اب تو بس وہ پچھتانے لگا۔ رکوع نمبر 6۔ حیات دنیا کی حقیقت اس کے سوا کیا ہے کہ جب آسمان سے پانی برسا تو زمین ہری بھری ہو گئی اور کل وہی نباتات بھس بن کر رہ گئیں۔ مال اور اولاد دنیاوی زندگی کی آرائش ہیں، باقی رہ جانے والی نیکیاں ہی تیرے رب کے نزدیک نتیجے کے لحاظ سے بہتر ہیں۔ آدمی کی فکر بس روز آخر کی ہونی چاہیے۔ مجرم لوگ اپنی کتاب زندگی کے اندراجات دیکھ کر کہیں گے کہ ہائے ہماری کمبختی، یہ کیسی کتاب ہے کہ ہماری کوئی چھوٹی بڑی حرکت ایسی نہیں رہی جو اس میں درج نہ ہو گئی ہو۔ رکوع نمبر 7۔ شیطان نے آدم کو سجدہ نہ کیا اور اپنے رب کی اطاعت سے نکل گیا۔ اب کیا تم مجھے چھوڑ کر اس شیطان کو اور اس کے بچوں کو اپنا سرپرست بناتے ہو؟ میں نے آسمان اور زمین کی تخلیق کے وقت ان کو نہیں بلایا تھا اور نہ ان کی اپنی تخلیق میں ان کو شریک کیا تھا۔ قیامت کے دن ان کا رب ان سے کہے گا کہ پکارو اب ان ہستیوں کو جنہیں تم میرا شریک بناتے تھے۔ یہ ان کو پکاریں گے مگر وہ ان کی مدد کو نہیں آئیں گے۔ ہم ان کے درمیان ایک ہی ہلاکت کا گڑا مشترک کر دیں گے۔ رکوع نمبر 8۔ ہم نے اس قرآن میں لوگوں کو طرح طرح سے سمجھایا مگر انسان بڑا ہی جھگڑالو واقع ہوا ہے۔ رسولوں کو ہم اس کے سوا اور کسی غرض کے لیے نہیں بھیجتے کہ وہ بشارت اور تنبیہ کی خدمت انجام دیں۔ اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہے جسے اس کے رب کی آیات سنا کر نصیحت کی جائے اور وہ اس سے منہ پھیرے، اور اس بڑے انجام کو بھول جائے جس کا سر و سامان اس نے اپنے لیے خود اپنے ہاتھوں کیا ہے۔ دراصل ہم نے ان کے دلوں پر غلاف چڑھا دیے ہیں جو انہیں قرآن کی بات سمجھنے نہیں دیتے۔ ان کے کانوں میں ہم نے گرانی پیدا کر دی ہے، وہ اس حالت میں کبھی ہدایت نہ پائیں گے۔ رکوع نمبر 9۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام دریا میں کشتی پر جا رہے تھے اور انہیں وہ جگہ کی تلاش تھی جہاں مچھلی دریا میں واپس چلی جائے۔ اللہ نے انہیں اس مقام پر غافل کر دیا، وہ بہت دور چل نکلے۔ پھر جب پتا چلا کہ مچھلی دریا میں جا چکی ہے تو وہ پھر واپس راستہ ڈھونڈتے ہوئے اسی مقام کو پا لیے جہاں ان کی ملاقات حضرت خضر سے ہوئی، جنہیں اللہ نے خاص علم سے نوازا تھا۔ موسیٰ نے کہا کہ کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں تاکہ مجھے بھی اس دانش کی تعلیم ملے جو آپ کو سکھائی گئی ہے؟ حضرت خضر کے یہ کہنے پر کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے، حضرت موسیٰ نے کہا کہ انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے۔ انہوں نے کہا، اگر آپ میرے ساتھ چلتے ہیں تو مجھ سے کوئی بات نہ پوچھیں جب تک کہ میں خود اس کا آپ سے ذکر نہ کروں۔ رکوع نمبر 10۔ جب وہ ساتھ چلے تو حضرت خضر نے ایک کشتی میں شگاف ڈال دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے اس میں شگاف ڈال دیا تاکہ سب کشتی والوں کو ڈبو دیں؟ انہوں نے کہا، میں نہ کہتا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے۔ موسیٰ نے کہا کہ مجھ سے بھول چوک ہو گئی ہے، پھر آگے چلے تو انہوں نے ایک لڑکے کو قتل کیا۔
تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے ایک بے گناہ کو قتل کیا۔ پیشکش رہبر ٹیم۔